دینی دینی معلومات کے معلومات لیے کے لیے ہمارے ہمارے چینل کو چینل کو سبسکرائب سبسکرائب کریں. کریں. بسم بسم اللہ اللہ الرحمن الرحمن الرحیم. الرحیم. طلاق کا مسئلہ بہت زور شور سے چل رہا ہے، میں اس میں لمبی باتیں نہیں کروں گا، مختصر بات بتاؤں گا. اور جو اصل چیز ہے، مجھے ابھی تین طلاق کے دلائل نہیں دینے ہیں، تین طلاق کے گفتگو نہیں کرنا ہے، یا کسی پر کوئی تانا وغیرہ نہیں لگانا ہے. مجھے یہاں پر جو آپ کو اصل چیز بتانا ہے، میں جو آپ کو بتانا چاہتا ہوں وہ سمجھیں اور اس بات کو پوری دنیا میں پھیلائیں. آپ کی ذمہ داری ہے، آپ کی ذمہ داری ہے پوری دنیا میں اس بات کو عام کرنا. کیوں کہ اگر آپ کے پاس یہ بات پہنچتی ہے تو آپ دوسروں تک پہنچائیں تاکہ اسے بھی حق بات اور اسلام کا جو پیغام ہے اس تک پہنچے. یہ آپ کی ذمہ داری ہے. اگر آپ تک کوئی بات پہنچی ہے، اچھی بات دوسروں تک پہنچانا چاہیے. تو اسی لیے میں یہ بہرحال یہ آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ آج کل جیسا کہ میرے پاس بہت سارا فون بھی آیا، لوگوں نے معلوم کیا کہ اب تو قانونی اور قانون کے اعتبار سے تین طلاق دینا حرام ہو گیا ہے، اور قانون یہ کہتا ہے کہ اسے سزا ملے گا. قانونی اعتبار سے، اسلام کے اعتبار سے تو الگ چیز ہے، بتاؤں گا. قانونی اعتبار سے تین طلاق دینا جرم ہو گیا ہے، اگر کوئی تین طلاق دے گا تو اسے سزا ملے گی. تو دوستوں نے مجھ سے سوال کیا، پوچھا کہ اب تو تین طلاق دینا منع ہو گیا، تو ہم جو ہے اپنی بیوی کو کیسے چھوڑیں گے؟ کوئی بیوی ایسی ہے کہ میں ہماری بات مانتی نہیں ہے، ہمارے ماں باپ کی بات مانتی نہیں ہے، وغیرہ وغیرہ. جب بھی ہم کو ضرورت ہو طلاق دینے کی، تو بیوی سے الگ ہونے کی، تو ہم بیوی سے کیسے الگ ہوں گے؟ میں نے مختصر الفاظ میں انہیں بتایا سمجھایا کہ شاید کہ آپ اسلام کو سمجھے نہیں ہیں. اگر آپ مسئلہ سمجھ لیتے تو پھر آپ کو یہ پریشانی کبھی نہیں آتی. مسئلہ ذرا سمجھنے کی کوشش کریں گے تو آپ سمجھ جائیں گے. مسئلہ کیا ہے؟ بیوی کو چھوڑنے کے لیے تین طلاق کا دینا ضروری نہیں ہے، تین طلاق کا دینا ضروری نہیں ہے. اگر آپ بیوی کو چھوڑنا چاہتے ہیں تو تین طلاق کی ضرورت نہیں. یاد رکھیں، یہ جو مسئلہ بتا رہا ہوں، اکثر حضرات اس مسئلے کے غلط فہمی میں ہیں، اس مسئلے کو لے کر الجھ رہے ہیں، یہ مسئلہ معلوم نہیں ہوتا ہے، اور اکثر حضرات یہی سمجھ رہے ہیں. جہاں تک میرے پاس تجربہ ہے اور جتنا کال میرے پاس آیا ہے، لوگوں سے، عوام سے بات چیت ہوئی ہے، یہی پتا چلتا ہے کہ انہیں پتا بھی نہیں ہے. وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ بیوی کو چھوڑنے کے لیے تین طلاق دینا پڑے گا. یاد رکھیں، تین طلاق دینا گناہ ہے شریعت میں، شریعت میں گناہ. اگر آپ تین طلاق دیتے ہیں تو آپ کو گناہ ملے گا، گناہ، آپ گنہگار ہوں گے. شریعت میں تین طلاق دینے کی اجازت نہیں ہے. بیوی کو چھوڑنا چاہتے ہیں تو کیسے چھوڑیں گے؟ کیا طریقہ؟ اس حالت میں بیوی کو چھوڑیں کہ بیوی حالت حیض میں نہ ہو. بیوی کو طلاق دینے کا جو طریقہ ہے اسلام میں، اور جیسا کہ کانو یستحبون ان یطلقها واحدۃ ثم یترکها، جیسا کہ ہدایہ میں دیکھیں جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 354 پر موجود ہے، خزینۃ الفقہ فی مسائل الطلاق میں دیکھیں صفحہ نمبر 100 پر موجود ہے، جس کا خلاصہ اور مطلب یہ کہنا چاہوں گا کہ اگر آپ بیوی کو چھوڑنا چاہتے ہیں، اسلامی طریقہ یہی ہے کہ آپ ایک طلاق دیں، بیوی کو ایک طلاق دیں، اور وہ بھی اس صورت میں کہ وہ جو ہے اس طلاق دینے میں وہ جو ہے پاکی کی حالت میں ہو، بیوی پاکی کی حالت میں ہو، اور آپ بیوی سے جمع نہ کیے ہوں. اس پاکی میں جب عورت حالت حیض سے فارغ ہو جائے، جب وہ پاک ہو جائے، حیض سے جو ہے پاک ہو جاتی ہے، اس کے بعد آپ اس سے جمع نہیں کریں گے، اور وہ پاکی کی حالت میں ہوگی، آپ اسے ایک طلاق دیں گے اور اسے چھوڑ دیں گے، ایک طلاق دے کر اس سے الگ ہو جائیں گے. جب اس کی عدت ختم ہو جائے گی تو نکاح ٹوٹ گیا، نکاح ختم ہو گیا. یہ اسلامی طریقہ ہے، اور یہ اسلام کا جو ہے صحابہ اکرام اسے ہی پسند کرتے تھے. اگر کوئی بیوی کو چھوڑنا چاہتا تھا تو اسی طرح چھوڑتا تھا، اسی طرح چھوڑا جاتا ہے بیوی میں. یہ اسلامی طریقہ ہے، اور اسلام یہ پیغام دیتا ہے کہ اگر آپ بیوی کو تین طلاق دیں گے تو پھر آپ گناہ ملے گا، آپ کو تین طلاق تو ہو جائے گا. تو پھر لوگوں نے مجھ سے پوچھا، جب میں نے یہ بات کہا ان سے کہ تین طلاق دینا شریعت میں ناجائز ہے، تین طلاق دینے سے طلاق ہو جاتی ہے، لیکن انہوں نے پھر مجھ سے سوال کیا کہ تو پھر جو قانون لگ رہا ہے تین طلاق کے اوپر، اچھا لگ رہا ہے، صحیح لگ رہا ہے، کیونکہ تین طلاق شریعت میں ناجائز ہے اور قانون بھی لگا رہے ہیں کہ طلاق دینا جرم ہوگا. میں نے کہا کہ نہیں، قانون شاید آپ جو ابھی قانون لگا ہے آپ اسے سمجھے نہیں ہیں. قانون کیا لگا ہے؟ قانون یہ لگا ہے اگر کوئی تین طلاق دے گا تو وہ کل آدم ہے، ایسا ہے جیسا کہ ایک بھی طلاق نہیں دیا ہے. تو یہ تو شریعت میں داخل کرنا ہوا نا،
हाँ अगर तुम ये कहते, अगर तुम ये कहते कि हम तीन तलाक तो वाकई करेंगे लेकिन तीन तलाक देने वाले को सजा देंगे तो हम राजी थे। हम कहते ठीक है, कर सकते हो, कोई बात नहीं, क्योंकि तीन तलाक ऐसे ही जुर्म है इस्लाम में। लेकिन ये कहना कि तीन तलाक देने से कोई तलाक नहीं मानी जाएगी, ये शरीयत में तुम दखल दे रहे हो। बहरहाल याद रखें, बीवी को छोड़ने का जो तरीका है वो एक ही तलाक देना है। अगर दो तलाक देते हैं तब भी आप निकाह कर सकते हैं बाद में। तीन तलाक अगर आप बीवी को देंगे, एक तो आप जुर्म कर रहे हैं, आपको गुनाह मिलेगा, फिर उस गुनाह की तलाफी आपको कैसे करनी है? आप बीवी को अब दोबारा निकाह में नहीं ला सकते। कब लाएंगे? कि जब बीवी किसी और मर्द के साथ शादी करेगी, जो हलाला का तरीका होता है, जब तक वो औरत हलाला नहीं करा ले उस वक्त तक आप उससे निकाह नहीं कर सकते। अगर एक तलाक देते हैं तो अब बीवी एक तलाक देने के बाद फिर अगर चाहेंगे तो दोबारा उससे निकाह भी कर सकते हैं, दो तलाक देने के बाद भी निकाह कर सकते हैं। जब तीन तलाक आप दे देते हैं तो अब आप उससे निकाह नहीं कर सकते जब तक हलाला नहीं करा लिया जाए। तो बहरहाल इस्लाम को समझने की बात है, समझने की कोशिश करें। बात यही है, बीवी को छोड़ने के लिए तीन तलाक की जरूरत नहीं है। तीन तलाक इस्लाम में नाजायज है, और तलाक देना है तो एक तलाक दो और बीवी को छोड़ दो। अब एक तलाक के बाद जब इद्दत में बैठेगी, इद्दत खत्म हो जाएगी, तो बीवी अब दूसरी जगह निकाह भी कर सकती है, दूसरी जगह शादी भी कर सकती है, क्योंकि एक तीन तलाक देने के बाद जो है दूसरी जगह निकाह भी करेगी, लेकिन आपके निकाह में नहीं आ सकती। लेकिन अगर एक तलाक या दो तलाक देंगे तो अब वो इद्दत के बाद दूसरी जगह निकाह भी कर सकती है। अगर आप चाहते हैं दोबारा उससे निकाह करना तो दोबारा निकाह भी कर सकती हैं। मसला समझे, अगर न समझ में आ रहा है तो मेरे इस बात को, मेरे इस ऑडियो वीडियो को बार बार सुने, ताकि आपके दिमाग में सही इस्लाम का जो पैगाम है वो पहुंच जाए, और इस बात को तमाम दोस्तों को बताएं कि इस्लाम का पैगाम क्या है, इस्लाम क्या कहता है। अल्लाह ताला हम तमाम को सही समझ अता फरमाए। दीनी मालूमात हासिल करने और इस्लाम का पैगाम आम करने में हमारी मदद के लिए हमारे इस चैनल को फ्री में सब्सक्राइब करें और बेल वाले आइकन पर जरूर क्लिक करें।